بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم۔ السلام علیکم ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتانے جا رہے ہیں کہ جس کی برکت سے ایسی عورت جس کا گھر نہ بستا ہو، سسرال والے تنگ کرتے ہو، تو انشاءاللہ العزیز اس عورت کا گھر جو ہے وہ بس جائے گا اور سسرال والے اس کی عزت کریں گے۔ ایسے افراد جو اس چینل پہ نئے آئے ہیں وہ نیچے بٹن دبا کر اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ ہماری خصوصی دعاؤں میں شامل ہو سکیں۔ ناظرین، آج کا یہ عمل، آج کا یہ وظیفہ اس عورت کے لیے ہے، اس بہن کے لیے ہے کہ جس کا گھر نہ بستا ہو، سسرال والے تنگ کرتے ہوں اور شوہر جو وہ ہے وہ توجہ نہ دیتا ہو، تو اس کے لیے یہ ایک بہترین عمل ہے، ایک بہترین وظیفہ ہے جس کو بہت سارے لوگوں نے آزمایا ہے اور بہت سارے افراد جو ہیں وہ آج خوش ہیں اس عمل کے کرنے کی وجہ سے۔ آپ بھی اگر آپ اس عمل کو کرنا چاہیں، آپ کو ضرورت ہے یا پھر کسی عزیز رشتہ دار، دوست احباب، جس کو بھی اس کی ضرورت ہے، آپ سب کو اجازت ہے۔ اس کی اجازت لینے کی مزید ضرورت نہیں ہوتی۔ کمنٹ میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ لکھتے ہیں کہ اس عمل کی اجازت دیں۔ یہ جو ہم ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اس میں ہم وظیفہ بتاتے ہیں، عمل بتاتے ہیں، تو اس کی آٹومیٹک اجازت بھی ہو جاتی ہے۔ اجازت ہوتی ہے تو ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ کریں، اسی کا نام اجازت ہے۔ اجازت باقاعدہ لینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو ناظرین، یہ جو عمل ہے یہ اس عورت کے لیے ہے کہ جس کا گھر نہ بستا ہو اور جو سسرال والے جو ہیں وہ پریشان کرتے ہوں، تنگ کرتے ہوں، چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑائی جھگڑا ہوتا ہو، تو اس کے لیے یہ بہت ہی بہترین عمل ہے۔ اس عمل کو کرنے سے پہلے جو ہے آپ نے 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے، اور ایک اور بات کا خیال رکھنا ہے کہ یہ عمل خود عورت کرے گی، خود عورت نے یہ عمل کرنا ہے، فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ اور اس عمل کی تعداد تو ہے لیکن اس کے دن مقرر نہیں ہے کہ آپ 11 دن کریں، 21 دن کریں یا 40 دن کریں، اس کے دن یہ مقرر نہیں ہے۔ اس وقت تک یہ عمل جاری رکھیں جب تک آپ کو اس کا رزلٹ نہیں ملتا۔ عموماً لوگوں کو بہت جلد اس کا رزلٹ ملتا ہے، کیونکہ یہ جو عمل ہے یہ بہت سارے جو ہے وہ افراد اس کو کرتے چلے آ رہے ہیں۔ اب اس میں تاثیر بہت اللہ پاک نے رکھ دی ہے، لیکن پوری توجہ کے ساتھ کریں گے تو بہت جلدی اس کا رزلٹ ملے گا۔ اگر ہماری توجہ نہیں ہوگی تو پھر بہت دیر سے ہمیں اس کا جو ہے وہ رزلٹ حاصل ہوگا۔ اس لیے جب بھی عمل کریں پوری توجہ، دھیان کے ساتھ اور بڑے اہتمام کے ساتھ عمل کریں تاکہ آپ کو اس کا فوری رزلٹ ملے۔ ناظرین، فجر کی نماز کے بعد آپ نے 108 مرتبہ یہ پڑھنا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے، اور اس کے پڑھنے کے بعد بھی آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے۔ درود شریف آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ الفاظ ہیں: یا عزیز من کل عزیز بحق، یا عزیز، یا عزیز من کل عزیز بحق، یا عزیز، یا عزیز من کل عزیز بحق، یا عزیز۔ 108 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 11 مرتبہ کوئی سا بھی درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے دعا کر دینی ہے اپنے حق میں، اور بعد میں سارا دن آپ نے یا عزیزو کا ورد کرنا ہے، یا عزیزو اپنی زبان پہ رکھنا ہے۔ سارا دن باتیں بھی کریں، کھانا بھی کھائیں، دوسرے کام بھی کریں گھر کے، لیکن یا عزیزو جب بھی موقع ملے تو اس کو اپنی زبان پہ جاری کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ کی رحمت سے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں ہی آپ کا جو ہے وہ گھر جو ہے وہ ہنستا بستا جو ہے وہ نظر آئے گا آپ کو۔ انشاءاللہ العزیز آپ کے جو سسرال والے ہیں وہ تنگ نہیں کریں گے، آپ کو پریشان نہیں کریں گے، آپ کا شوہر بھی جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا اور آپ کا گھر آباد ہوگا۔ امید ہے آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک بھی کریں اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔